अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू में भली कार मां सनाउल्लाह हाशमानी अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। नाज़रीन, प्रोग्राम में पाण अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं पीटीआई जे एहतजाज जे हवाले सां। पीटीआई अॼु इस्लामाबाद जे डी चौक ते एहतजाज करे पई। पीटीआई बानी जे ॿिनि भेनरुनि खे बि गिरफ़्तार कयो वियो आहे। अलीमा ख़ान, उज़मा ख़ान खे गिरफ़्तार कयो वियो आहे। गॾोगॾु आईजी इस्लामाबाद जो चवणु आहे त एहतजाज कंदड़ 30 मुज़ाहिरीन खे बि गिरफ़्तार कयो वियो आहे। पाण इन ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, गॾोगॾु डिस्कस कंदासीं त पीटीआई आख़िर डी चौक ते एहतजाज करे हासिल छा पई करणु चाहे ऐं पीटीआई जे अॼोके एहतजाज जा हदफ़ कहिड़ा आहिनि। घरू वज़ीर मोहसिन नक़वी अॼु पंहिंजे बयान में चयो आहे त केपी जो वॾो वज़ीर इस्लामाबाद ते काह करणु चाहे पियो ऐं सेनेटर मुसद्दिक़ मलिक जो बि बयान इन हवाले सां साम्हूं आयो आहे। हुनजो चवणु आहे त मुल्क में ॾफेड़ जी सियासत जी गुंजाइश न आहे। पाण ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पीपल्स पार्टी जी MPA एडवोकेट साइमा आगा असांखे वीडियो लिंक ते जॉइन कयो आहे। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। मैडम, आज जो है वो पीटीआई इस्लामाबाद में एहतजाज कर रही है, तो आपको क्या लगता है आज के इस एहतजाज के अहदाफ क्या हैं, क्यों एहतजाज करने जा रहे हैं ये पीटीआई वाले? देखें, अहदाफ तो उनके हमेशा से ही जो है वो रियासत के अगेंस्ट होते हैं। आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, 2018 से लेके अब तक उनके अहदाफ यही रहे हैं कि रियासत को किसी न किसी तरीके से तंग करना है। कभी वो जत्थे लेके आ जाते हैं, कभी वो मशीनरीज लेकर आ जाते हैं। उनका जो चीफ मिनिस्टर है, जिसकी जिम्मेदारी है अपनी रियासत को सपोर्ट करना, संभालना, अब वही जो है अपने साथ एक ऐसे मशीनरीज को लेकर आ रहा है कि आपने एहतजाज करना है। एहतजाज नहीं करना है, आप लोगों को मुश्तइल कर रहे हैं। तो रियासत की जिम्मेदारी तो बनती है ना कि उन्हें रोकें। और जब वो उन्हें रोक रहे हैं तो आज जो आपके बता रहे थे कि आज कुछ जो है गिरफ्तारियां हुई हैं, और आप एक देखेंगे पूरे मुल्क का निजाम दरम भरम हुआ है। नेट कहीं नहीं चल रहा है, एक्सेसिबिलिटी नहीं है, कहीं पे भी नेटवर्क काम नहीं कर रहा। तो ये सारी चीजें किस लिए हो रही हैं? अगर वो अपना दिल बड़ा करके सियासत में सारी पार्टियों के साथ बैठ के अपने मफादात को पीछे छोड़कर अगर बात करेंगे तो मैं समझती हूँ कि हम मसाइल का हल निकाल सकेंगे। ये जो एहतजाज की सियासत है ये ज्यादा देर चल नहीं सकती। आपको क्या लगता है, क्या एहतजाज करके वो अपने अहदाफ जो भी हैं उनके वो हासिल कर लेंगे? जजिस को उन्होंने पार्टिसाइज कर दिया है और उसमें भी पार्टिज्म लेकर आ गए हैं, जबकि हमारी अदलिया को जो है वो बिल्कुल न्यूट्रल होना चाहिए। उनके लिए तमाम पार्टीज एक जैसी हैं, लेकिन उन्होंने उसमें भी एक ग्रुप बना दिया है कि ये ग्रुप सही है, वो ग्रुप सही है। काजी फाइज ईसा के साथ वो क्या कर रहे हैं, लास्ट अपनी गवर्नमेंट में उन्होंने उनके साथ क्या किया था, और अभी भी वो उनको जो है वो तो जलील का निशाना बना रहे हैं। तो आप बताएं, उनके आदाब तो यही है ना कि मुल्क को जो है नारकी की तरफ लेकर जा रहे हैं। वो 9 मई का वाकया वो चाह रहे हैं कि दोबारा से दोहराना चाह रहे हैं कि फिर से वो जो है हमारे जो मॉन्यूमेंट्स हैं उन पर हमला करें। और जाहिर सी बात है, जब वो इस्लामाबाद में आएंगे तो एक कैपिटल टेरिटरी है और कैपिटल है पाकिस्तान का। आप किसी भी मुल्क में चले जाएं, कहीं पर भी जो है वो कैपिटल में इस तरीके की जो है एहतजाज किए नहीं जाते हैं। वहां पर एक अलग से जो उन्होंने वो बनाए हुए काउंटर्स बनाए हुए हैं जहां आप जाकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। लेकिन हमारे पाकिस्तान में आप देखेंगे ये एक वाहिद पार्टी है जो आकर पूरे जो है एक एजेंडा के साथ आती है कि तहस नहस करनी है हर चीज। ना किसी इदारे को छोड़ना है, ना अदलिया को छोड़ना है, ना कोर्ट को छोड़ना है, ना रियासत को छोड़ना है। तो ये इसका अहदाफ ही यही है कि इसने हर चीज को तहस नहस करना है और अपने जो नाजायज अहदाफ हैं उनको पूरा करना है। अच्छा मैडम, क्योंकि SCO का अजलास भी होने जा रहा है, इंटरनेशनल मेहमान हमारे पास आने वाले हैं, क्योंकि अगर इस तरह की सियासी डेवलपमेंट होती रहेगी तो हमारे मुल्क का इमेज अच्छा नहीं जाता। तो आप क्या समझती हैं, हुकूमत के लिए कितना बड़ा चैलेंज है इस वक्त कि ये PTI को डील करें उस वे में कि मामला पुरअमन तरीके से हल हो जाए? देखें, पीटीआई को डील करने के लिए तो बहुत सारी पार्टीज कोशिश कर रही हैं। हमने उन्हें बिठाने की कोशिश की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत कोशिश की। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उनसे बात की, मौलाना साहब ने उनसे बात की, लेकिन वो किसी के साथ बैठना ही नहीं चाह रहे। अब जिसके साथ वो बैठना चाह रहे हैं वो उनके साथ बैठना नहीं चाह रहे, तो कैसे मुल्क के मामला सही होंगे? और देखें, ये जो डेवलपमेंट हमारी जो हो रही है, अभी मुआशी हालात हमारे जो सही होने की तरफ जा रहे हैं और फिर से डेवलपमेंट्स हमारे मुल्क में आ रहे हैं और अपना सरमाया लगा रहे हैं यहाँ पर, तो वो जब तक उन्हें
پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ملے گی، اور ہماری جو معاشی جو حالات ہیں ان کو صحیح کرنے کے لیے جب تک ہمارے پاس بزنس نہیں آئے گا، میں نہیں سمجھتی کہ ہمارے ملک میں جو ہے ہم صحیح سمت کی طرف جا سکتے ہیں. اور یہ ان کی سیکیورٹی کے لیے بھی بہت جو ہے ایک بہت بڑا خطرہ ہے جو لوگ ہمارے پاس آ رہے ہیں ڈپلومیٹس. اچھا تو میڈم اسی لیے تو وہ ہمارے پاس آتے نہیں ہیں. صحیح. اچھا میڈم، کے پی کے جو وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا صاحب، وہ ایک جو ہے وہ قافلہ لے کے آ رہے ہیں اسلام آباد کی طرف. ان کو ابھی تو روکا گیا ہے لیکن وہ آ رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ جب تک وہ بانی کا اشارہ نہیں ملے گا وہ آگے بڑھتے رہیں گے. تو کے پی کے اندر گورنر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے، تو کوئی گورنر اس میں کردار ادا کر سکتا ہے؟ دیکھیں گورنر نے اپنا کردار ادا کرنے کی آپ کیا سمجھتے ہیں کوشش نہیں کی ہوگی، لیکن دیکھیں کے پی کے میں انہوں نے ایک نوگو ایریا بنایا ہوا ہے، انہوں نے اپنی مشینریز وہاں پر لگائی ہوئی ہیں. اب بانی پی ٹی آئی جیل میں بیٹھ کے کب اشارہ کرے گا اب یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. باقی وہ کس کے اشاروں پہ چل رہا ہے، اس کو کچھ نہیں چاہیے، اس کو بس وہ جیل میں بیٹھ کے اشارہ ہی تو کرتا ہے کہ یہ کر دو وہ کر دو. اب ایک گورنمنٹ کا آدمی ہے، اس کا چیف منسٹر، وہ کبھی گورنمنٹ یا اسٹیٹ کے ساتھ مل کے بیٹھ کے اس نے اپنے لوگوں کے لیے کوئی پالیسی بنائی ہے؟ اس نے کے پی کے کوئی تباہ کر کے رکھ دیا ہوا ہے، تو وہ اور کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے. بانی پی ٹی آئی کے اشارے کا انتظار کر رہے ہیں تو بانی پی ٹی آئی اشارہ نہیں کرے گا، اس کا اہداف ایک الگ سے کچھ اور ہے. اچھا میڈم، بس اس پہ بھی میں آپ کی رائے لینا چاہوں گا کیونکہ وزیر اعظم پاکستان نے آل پارٹیز کانفرنس بھی بلائی ہے غزہ کی صورتحال کے حوالے سے 7 اکتوبر کو. تو کیا سمجھتے ہیں آپ اس میں پی ٹی آئی کو انگیج کریں گے؟ ان کو بھی دعوت نامہ جائے گا کیونکہ آپ سپورٹر ہیں وفاق میں حکومت کے؟ جی یہ دیکھیں، یہ تو ہمارے ملک کا جو ہے نا وہ بین الاقوامی سطح پر جو ہے ہم ایک ہیں، اور ہمارا جو ہے وہاں پر جو ایک ساتھ ہمیں اس کاز کے لیے جو ہے نا اٹھنا چاہیے. فلسطین ایک ایسی وہ ہے ہماری کہ اس پہ ہمیں اپنی جو ہے نا پارٹیسزم جو ہے نا کھیلنا نہیں چاہیے. پارٹی یہاں ہم سب کو آواز اٹھانی چاہیے فلسطین کے بچوں کے لیے، ان کی نسل کشی کے لیے. جو بھی وہاں پر ہو رہا ہے وہ بہت غلط ہو رہا ہے، اور اب جو ہے وہ لیبنان کے ساتھ بھی شروع ہو گیا ہے. تو اسرائیل کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے تو روکنا پڑے گا، اور اس پہ ہم سب جو ہے ایک ہی پلیٹ فارم پر ہیں اور ہم انشاءاللہ سپورٹ کریں گے. ٹھیک ہے کچھ. اچھا میڈم، کیونکہ ایک اہم معاملہ اور بھی اس ملک کے اندر ہے، وہ آئینی ترامیم کا معاملہ، اور گزشتہ روز 63A کا فیصلہ بھی آ گیا. اس کے بعد یہ تاثر پیدا کیا جا رہا ہے کہ اب آپ کے پاس مولانا کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ پیپلز پارٹی بھی حمایت کر رہی ہے آئینی ترامیم کی. تو اب مولانا کے بغیر کوئی آئینی مسودہ آئے گا؟ کیونکہ پیپلز پارٹی نے کہا تھا مولانا کو کہ وہ اپنا ڈرافٹ تیار کریں. کہ اب بھی مولانا صاحب اپنا ڈرافٹ تیار کریں گے یا بس اب پیپلز پارٹی اور حکومت مل کر یہ آئینی ترامیم کی طرف جائیں گے؟ دیکھیں ان ترامیم کو جو ہونا تھا وہ کچھ جو وجہ سے جو ڈیلے ہو گئی تھی، اس پہ قابل احترام ہے مولانا صاحب ہم سب کے لیے، ہماری پارٹی کے لیے، چیئرمین صاحب کے لیے. چیئرمین صاحب تو خود چل کر ان کے پاس گئے تھے بالکل ایسا کہ ہی. وہ اپنا مسودہ جو ہے وہ تیار کریں اور وہ سامنے رکھیں اگر وہ اس پہ راضی ہیں تو. لیکن اگر وہ اس پہ راضی نہیں ہے، کچھ میرے خیال سے لاسٹ ڈے پہ ان کی ایک پریس کانفرنس تھی جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ میں نہیں کھڑا ہوں گا اس کے ساتھ، گورنمنٹ کے ساتھ، اگر ان کے مسودے کے ساتھ اگر میرا اتفاق نہیں ہوا تو یہ تو دیکھنی پڑیں گی چیزیں. اور آئینی ترامیم جو ہیں وہ ہونی چاہیے. آئین کو ری رائٹ نہیں کرنا چاہیے، جو کہ ہمارے سپریم کورٹ کے جو ایک ٹولہ ہے ججز کا جو کرنا چاہ رہا ہے اور انہوں نے کیا بھی. اور آئین میں جو 63 ہے اس کو اپنی اصل شکل میں بحال کرنے کے لیے میں تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بہت بہت مبارکباد دوں گی کہ انہوں نے ایک ایسی چیز کو اس کی اصل شکل میں بحال کر دیا جو وہیں ہونی چاہیے تھی. اچھا میڈم، کیونکہ اب تو واضح ہو چکا ہے کہ حکومت آئینی ترامیم لانا چاہ رہی، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی بارہا یہ کہا ہے، بلاول صاحب بھی واضح کر چکے ہیں کہ جو آئینی عدالتیں ہیں وہ ضروری ہیں، مجبوری ہیں. تو آپ ہمیں بتائیں گے کہ اس وقت اس ماحول میں کیوں ضروری ہیں آئینی عدالتیں اس ملک میں؟ دیکھیں آئینی عدالتیں اس لیے ضروری ہیں، جیسے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے کہ وہ آئینی عدالت صرف وفاق کے لیے ضروری نہیں ہے، صوبوں کے لیے بھی ضروری ہے. اس لیے کہ کوئی اور وزیر اعظم جو ہے وہ پھانسی پہ نہ چڑھ جائے اپنی جوڈیشل مرڈر کی وجہ سے. ہمیں اپنے آئینی عدالتوں میں جو ہمارے ہائی پروفائل کیسز جب بھی سپریم کورٹ میں لگتے ہیں آپ دیکھتے ہیں کہ وہاں پر رش ہو جاتا ہے، اور جو ایک عام لٹیگینٹ ہے جو کہ دور دور سے آئے ہوئے ہوتے ہیں، جن کے کیسز لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہ متاثر ہوتے ہیں.
تو اس لیے آئینی کوڈ ضرور ہونی چاہیے کہ آپ کے جتنے بھی کانسٹیٹیوشنل میٹرز ہیں وہ آپ آئینی عدالتوں میں چلائیں، چاہے وہ صوبائی لیول پر ہوں یا فیڈرل کے لیول پر ہوں، جس بھی لیول پر ہوں. اس کے لیے آئینی عدالتیں بہت ضروری بھی ہیں اور اس وقت کی مجبوری ہیں. اور پیپلز پارٹی کا یہ جو مطالبہ ہے یہ 30 سال پرانا ہے. 2008 میں آپ کو یاد ہوگا بی بی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے ان آئینی عدالتوں کا جو ہے کہا تھا کہ یہ عدالتیں لازمی ہونی چاہیے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ عدالتیں ضرور ہونی چاہیے اور مجبوری ہیں، اور ہم یہ عدالتیں بنا کے رہیں گے ٹھیک ہے، انشاءاللہ. بہت شکریہ ایڈوکیٹ سائمہ آغا صاحبہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین، پیپلز پارٹی جی ایم پی اے ایڈوکیٹ سائمہ آغا جی اوہاں ॻाल्हि ॿोल ॿुधी. नाज़रीन हिन वक़्तु जंहिं वक़्तु असीं हीउ प्रोग्राम करे रहिया आहियूं उन वक़्तु बि PTI जो जेको KP जो वॾो वज़ीर आहे अली अमीन गंडापुर, उहो हिकु PTI कारकुननि सां गॾु इस्लामाबाद जी तरफ़ अचे पियो ऐं हुन जो इहो चवणु आहे त हू इस्लामाबाद कंहिं बि सूरत में पुॼंदो. बुरहान इंटरचेंज ते हुनखे रोकियो वियो आहे. इस्लामाबाद जी जेकी सूरत हाल आहे त उहा छिकताण वारी सूरत हाल आहे. हुकूमत बि इन एक्शन आहे. पाण वधीक इन ते ॻाल्हि ॿोल कयूं था, वठूं था मुख़्तसिर ब्रेक खां पोइ पाण बि हाज़िर थियूं था.